एक्टिव न्यूज चैनल, खबरें वही जो होती हैं सच और असरदार। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद शाह एक्टिव न्यूज में आपका खैर मकदम करता हूं। देखते हैं अहम खबर। ఒక ముస్లింకి వ్యతిరేకమని అనుకుంటున్నారు, ఎంత మాత్రం కాదు. ముస్లింస్ ఏంటంటే వీళ్ళు హిందుత్వానికి వ్యతిరేకం అనే పేరుతో ముందే వాళ్ళు ఐడెంటిఫై చేశారు కాబట్టి మీకు కాస్త వాళ్ళు ఏమవుతున్నారని హెచ్చరించలేదు. ఇట్లాంటి వాళ్ళు ఎవరికీ అదృష్టం లేదు. అస్సాం లో చూసాం కదా, 19 లక్షల్లో ముస్లింస్ 4 లక్షలు. تلنگانہ کے چیف منسٹر سے ہم نے ملاقات کی اور آج بھی ہم اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں کہ صرف سی ڈبل اے کے خلاف ریزولوشن پاس کرنے سے مسئلے کا حل نہیں ہے. ہم چیف منسٹر سے ٹی آر ایس کی گورنمنٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ٹی آر ایس کی حکومت کیرلا کی حکومت کی طرح تلنگانہ میں این پی آر پر سٹے لگائے. یہ بہت ضروری ہے اس لیے کہ این پی آر پر سٹے لگے گا این آر سی پر کام رکے گا. دوسری بات یہ ہے کہ اسمبلی میں بھی جب اسمبلی شروع ہوگی ہماری جماعت کی طرف سے ہمارے علاقے کی اسمبلی اس بات کا مطالبہ کریں گے اور حکومت سے صاف طور پر کہیں گے کہ این پی آر پر اسٹے لگانا ضروری ہے. تیسری بات یہ ہے کہ یہاں پر ایک بڑی تعداد میں ہماری خواتین ماں اور بہنیں بیٹھی ہیں. نفرت اتنی پھیل چکی ہے ہمارے ملک میں کہ شبانہ محترمہ شبانہ بھی نامی ایک بریلی میں گورنمنٹ امپلائی ہے, 20 سال سے گورنمنٹ میں کام کرتی ہے, حج کو جانے کے لیے پاسپورٹ بنانے کا فارم بھرتی ہے تو پاسپورٹ آفیسر کہتا ہے کہ آپ اپنے دفتر سے لکھا کر لائیے کہ آپ اس محکمے میں کام کرتی ہیں. جب وہ ایچ او ڈی کے پاس گئی تو ایچ او ڈی نے کہا کہ تمہارے پاس کیا پروف ہے کہ تم بھارت کے سٹیزن ہو. تو اس شبانہ بی نے اپنا آدھار کارڈ, پین کارڈ, ڈرائیونگ لائسنس, ایپی کارڈ سب بتایا تو انہی کے ڈپارٹمنٹ ایچ او ڈی نے کہا کہ یہ بھارت کی شہریت کا ثبوت نہیں ہے. جب شبانہ محترمہ شبانہ بی نے کہا کہ آپ کون ہوتے مجھ سے بھارت کی نیشنلٹی پوچھنے والے تو ان کا ایچ او ڈی ان سے کہتا ہے کہ تم پاکستانی ہو, تم ٹیررسٹ اور میں تمہارے فارم پر سائن نہیں کروں. 20 سال گورنمنٹ کی سروس میں اور ان کے پاسپورٹ کا حج کی جانے کے لیے ان کا ایچ او ڈی کا یہ آفیسر یہ کہہ رہا ہے تو آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر آپ ان مثالوں میں ان چیزوں کو نہیں سمجھیں گے تو یاد رکھیے آسمان سے فرشتے ہو آ کر یا زمین سے تو نکل کر آپ کو بیدار نہیں کر سکتا. بیدار ہو جائیے, یہ خطرے کا وقت ہے. شبانہ بی کی طرح ایسے کئی شبانہ بی کے کئی مثال نہ بن جائے. چوتھی بات کی ہے کہ آج دلی میں جو کچھ ہوا میں مذمت کرتا ہوں اس وائلنس کی جس میں ایک پولیس کا کانسٹیبل رتن لال مارا گیا, جس کے ان کے 3 بچے ہیں, 2 بیٹیاں 1 بیٹے, ہم اس کا مذمت کرتے ہیں. آج دلی میں جو وائلنس ہوا, جو تشدد ہوا, فرخان نامی ایک شخص کی بھی موت ہو گئی, ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں. اور ہم پرائم منسٹر نریندر مودی سے, امت شاہ سے مطالبہ کرتے ہیں منسٹر سے کہ آپ کی پولیس, دلی کی پولیس دنگائیوں کے ساتھ پتھر پھینک رہی تھی, دنگائیوں کے ساتھ پتھر پھینک رہی تھی. ہم مذمت کرتے ہیں, ہم وزیر اعظم سے مطالبہ کرتے ہیں کہ یقیناً ہمارے لیے شرمندگی کی بات ہے کہ تشدد ہوا. ایک فارن کنٹری کا ایک پریزیڈنٹ یہاں پر آتا ہے اور دلی کو آ رہا ہے, یہ تشدد ہوتا ہے, یہ ملک کے لیے شرمندگی کی بات ہے. مگر وزیر اعظم کو ہم بتانا چاہیں گے کہ آپ کا سابقہ ایم ایل اے
کل تقریر کر کے کہتا ہے کہ تین دن کا ٹائم دے رہا ہوں, میں وزیر اعظم سے کہوں گا کہ آپ کے آنگن میں آپ نے سانپوں کو پالا ہے, جب آپ اپنے آنگن میں سانپوں کو پالیں گے وزیر اعظم یہ آپ ہی کو دستے مارے ہیں. اور آج جو واقعہ دلی میں ہوا ہم اس کا کنڈم کرتے ہیں, ہم اس سال سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ کو دلی میں امن قائم کرنا پڑے گا, دلی میں پولیس کو جا کر دلی کے ہر شہری کو چاہے ہو مسلمان ہو ہندو ہو کوئی بھی ہو دلی پولیس پر آپ دباؤ ڈالیے اور کوئی تشدد کا واقعہ نہ ہو. کھلے عام ویڈیوز ہیں کہ کوئی گولی چلا رہا ہے, ویڈیوز ہیں کہ کوئی درگاہ کو جلا رہا ہے, ویڈیوز ہیں کہ ایک نہتے شخص کو پیٹا جا رہا ہے. ہم ہر وائرس کو کنڈم کرتے ہیں اور آخر میں ہم اس بات کا عہد لیتے ہیں کہ ان شاء اللہ تعالی ہم سی ڈبل اے این پی آر این آر سی کو ریجیکٹ کرتے ہیں اور ہم پوری طریقے سے کوشش کریں گے کہ چیف منسٹر کے پاس جائیں گے, دوبارہ ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ آپ جو امت ہے این پی آر پر سٹے لگائیے. میں ہوم منسٹر صاحب کو بھی سمجھانا چاہوں گا کہ محمود علی صاحب این پی آر ڈیٹا جمع کرنے کا راؤنڈ, جب ڈیٹا جمع ہو جائے گا اس کے بعد چن چن کر ڈاؤٹ فٹ ریزن کیا جائے گا. محمود علی صاحب کو ہم ریکویسٹ کریں گے کہ اگر آپ کو ہماری بات کا یقین نہیں ہے تو آپ کسی ایک وکیل کو بٹھا کر اس بات کو سمجھیے. آپ وہاں پر مسلمانوں کے بھی نمائندے ڈپٹی چیف منسٹر صاحب, آپ صرف ٹی آر ایس کے نہیں ہے, آپ تلنگانہ کے ڈپٹی چیف منسٹر ہوم منسٹر بھی ہیں. ہم آپ سے امید کرتے ہیں کہ آپ بھی این پی آر کی مخالفت کریں گے اور ہم اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارا تعاون دیں, پرامن احتجاج کریں, بار بار کہہ رہا ہوں پرامن احتجاج. మరి ఏం చెప్తాం పాత దగ్గరికి ఇంకేమిటో కావాలంటే ఎట్లా వస్తుంది ఎవరు చెప్పగలరు? అందుకే ఇట్లాంటి అనేక విషయాలు ఇందులో ఏమి ఉన్నాయి. ఇవన్నిట్లో ఎనక కుట్ర ఏంటంటే ఇవాళ ట్రంప్ ను పిలిచి చాలా పొగిడించుకుంటా ఉన్నాడు, వాడికి వీడు అవసరం వీడికి వాడు అవసరం. उन्होंने गांधी जी बाबा साहेब अम्बेडकर और मौलाना आजाद की राह को अपनाया था और हमें भी यही सिखाया गया है. हम तो वही हिंदुस्तान देखना चाहते हैं जिसका ख्वाब गांधी जी और बाबा साहेब अम्बेडकर ने देखा था. जब हमने ये बात 1947 में ही साबित कर दी थी फिर भी हमसे सवाल पूछे जाते हैं, हम पे शक किया जाता है कि हमको पाकिस्तान के लोगों से हमदर्दी है, हमको हिंदुस्तानी होने का सबूत पूछा जाता है, क्यों और आखिर कब तक? उनसे ये सवाल नहीं किए जाते तो नथुराम गोडसे को मानते हैं, उनसे सवाल नहीं किए जाते और केस बुक नहीं होते जो बोलते हैं देश के गद्दारों को गोली मारो, और जो बोलते हैं कि हमसे गलती हो गई, मुसलमानों को 1947 में ही पाकिस्तान भेज देना चाहिए था. जो जुल्म यूपी में हुआ वो नेशनल मीडिया पर हाईलाइट नहीं होता. जो इंडियन नेवी के 13 लोग पाकिस्तान की मखबेरी करते हुए पकड़े गए वो नेशनल मीडिया पे हाईलाइट नहीं होता. उनको एंटी नेशनल नहीं कहा जाता जो जिन्ना की राह पे चलना चाहते हैं, जो सेक्युलरिज्म का मजाक उड़ा रहे हैं, जो हिंदुस्तान को हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं, उनको एंटी नेशनल नहीं कहा जाता जो हिंदुस्तान की पहचान को ही बदल देना चाहते हैं, क्यों? मुसलमानों का हिंदुस्तान पर उतना ही हक है जितना कि दूसरे मजहब के लोगों का है. हमारा मजहब हमें वतन से मोहब्बत और वफादारी सिखाता है. हम हमारे हक के लिए जरूर लड़ेंगे, शान से जिएंगे और मरेंगे हिंदुस्तान में. कोई हमारी हस्ती को मिटा नहीं सकता यहाँ की जमीन से, क्योंकि सभी का खून शामिल है यहाँ की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है. और वैसे भी CAA NRC और NPR से नुकसान सिर्फ मुसलमानों का ही नहीं SCs, STs और OBCs का भी होगा. उससे हमारे मुल्क को सिर्फ नुकसान ही होगा, क्योंकि ये हमारी बदनसीबी है. और बहुत ही अफसोस की बात है कि हमारे मुल्क के होम मिनिस्टर एक तड़ीपार है और प्राइम मिनिस्टर जुमलेबाज है. RSS और BJP की आइडियोलॉजी को हम हरगिज कामयाब नहीं होने देंगे जो हमारे देश को बांटना चाहती है. हम यहाँ होली, दिवाली, ईद, बकरीद, लोहरी, बैसाखी और क्रिसमस सब शांति से मनाएंगे इंशाल्लाह.
ये याद रखा जाएगा कि किस तरह से तुमने वतन को तोड़ने की साजिशें की, ये भी याद रखा जाएगा कि किस जतन से हमने देश को जोड़ने की ख्वाहिशें की। तुम जमीन पे जुल्म लिखो, आसमान पर इनकलाब लिखा जाएगा, सब याद रखा जाएगा, सब कुछ याद रखा जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। हजरत अब आपके सामने मोहतरमा आयशा सुल्ताना महावीर रियासती नाजिमा शोभा खवातीन जमात इस्लामी आपको मुखातिब करेंगे। मोहतरमा आयशा सुल्ताना साहब, ما شاء الله يوم